ناظرین اللہ پاک کے کرم فضل اور شکر کے ساتھ آج کی ویڈیو سٹارٹ کرتے ہیں. ابھی میں موجود ہوں ملتان کبوتر منڈی میں اور آج ہے جمعہ. جمعے والے دن رش ہوتا ہے بہت زیادہ منڈی کے اندر, تو ہم آ جاتے ہیں آپ کے لیے ویڈیو بنانے کے لیے. تو چلتے ہیں کبوتروں کے پاس. السلام علیکم میرے چاچا, یہ قاصد کتنے کا؟ 800 روپے. پیور یہ قاصد ہے 800 روپے کا. یہ لال کیا ہے؟ 600 روپے کا بوڑا. پیور یہ ہے بوڑا, یہ 600 روپے کا. چاچا وہ سفید کیا ہے؟ وہ سفید ہے دلی وال, جس پہ گانا بنا تھا میرا یار دلی وال, وہی ہے نا. یہ کتنے کا؟ یہ سستا ہی ہے. یہ ہے سستا ہی ہے. شکریہ. السلام علیکم. شیرازی کتنے کا؟ 800. یہ ہے ویور 800 روپے کا. اس کے پیچھے والا کیا ہے؟ یہ والا یہ کھال ہے. کتنے کا دے رہے ہیں؟ اور یہ کھال ہے اکیلا 1000 روپے کا. اور یہ والا شیرازی لال 500 روپے کا ہے. یہ والا شرازی سبا شرازی, یہ سبا شرازی ہے 1000 روپے کا. یہ ایک ہی خرسل ہے چاروں یا ڈفرینٹ ہے؟ یہ ڈفرینٹ ہے, یہ تینوں ایک. اچھا ویور یہ اکیلا وکھرا ہے اور یہ تینوں ایک جیسے. یہ کتنے کا جوڑا؟ یہ 1500 کا. مشوری کھلاتے ہیں. ویور یہ ہے 3000 روپے کا جوڑا اور یہ اکیلا بھی 1500 کا. ویور یہ اکیلا بھی 1500 کا, یہ بھی 1500, یہ بھی 1500. ویور بڑے سونے سونے کبوتر آ گئے. السلام علیکم. یہ کیا نسل ہے یہ والی چاچا؟ یہ کیا نسل ہے؟ یہ وہ نا کاسنی وائٹ کاسن ہے. اوئے کاسنی وائٹ کاسن ادھر منہ کر رہی ہے بڑا وائلڈ. کتنے کا جوڑا یہ سنگل ہے؟ یہ 300 روپے کا کبوتر ہے اکیلا. یار ویور یہ ہے 300 روپے کا. صرف یہ کالا شرازی یہ فائنل 500 کا اکیلا. ویور کاس یہ ہے شرازی فائنل 500 روپے کا, 1000 روپے کا جوڑا ہے. اور یہ سبا شرازی یہ بھی یہ 500 کا, اس سے تھوڑا چھوٹا ہے سائز میں, وہ 400 کا. ویور یہ ہے 500 روپے کا, سے چھوٹا سائز اور 400. ویور یہ ہے کاسنی توگے سبز, اور اس لیے 500 روپے کا. اچھا سبز میں کیا وہ کالی پٹیاں ساتھ آتی ہیں؟ سبز ہوتا ہے گرے کلر میں. ٹھیک ہو گیا, یہ کاسنی کلر ہے. شکریہ. یہ کیا ہے؟ یہ چھوٹی چونٹ سینٹی کی نسل ہے کوئی یا سینٹی کا؟ سلور. سلور ہے. کتنے کا؟ یہ 500 کا ہے, دوسرے 400 روپے. وہ یہ ہے 500 روپے کا. یہ نیچے نیچے کاسد ہے. یہ کاسد ہے. کتنے کا؟ ریڈ فوکس. کتنے کا؟ یہ 300 کا, 400 کا. ویور یہ ہے ریڈ فوکس اور یہ کاسد ہے. اور یہ پیچھے والا یہ؟ ہاں جی یہ سیندا ہے. سیندا. سیندا کتنے کا؟ یہ 400 کا ہے. وہ سیندا ہے 400 روپے کا. یہ ہے 500 روپے کا نا؟ 400 کا. 400. یہ بھی 400. بائل نمبر 400 کا بس. بائل نمبر دیں. 0328. ٹھیک ہے. 4727748. شکریہ. ویور بڑا سونا سیٹ اپ ہے, بڑا سونا ہے, بٹ یہاں پر رش ہے. ہم ذرا بھائی کے پاس چلتے ہیں. یہ پچوری ہے؟ ویور یہ ہے 1500 روپے کا. وہ اس کے جو پیچھے والا یہ والا دے رہے ہیں بھائی 1000 روپے کا. اور یہ والا دے رہے ہیں 600 روپے کا. ویور یہ ہے کوئی ایرانی کبوتر ہے یہ. ٹھیک ہے. اور یہ دے رہے ہیں 2000 روپے کا اکیلا. ویور یہ جو ہے نا لال بند, یہ دے رہے ہیں 2000 روپے کا جوڑا. اور یہ بھی 2000 کا. چاچا یہ کتنے کا دے رہے ہیں؟ کھال ہے اکیلا 4000 کا, جوڑا 4000 کا. ویور یہ اکیلا ہے 4000 روپے کا. چاچا یہ کھا, یہ والا کھال اچھا. یہ کتنے کا؟ وہ یہ 6000 روپے کا. یہ ہے نر, وہ ہے مادی. چاچا یہ لال کتنے کا دے رہے ہیں؟ ہاں جی اور یہ بھی ہے 2000. چاچا نے اکیلا کیوں رکھا؟ یہ لڑتے ہیں؟ یہ مادی ہے, یہ نر ہے, نر مارا تھا نا انڈو پہ. اچھا شکریہ چاچا. 0306 65 64 7 65 64 7 16 7 16. شکریہ. بردر کیا ڈھونڈ رہے ہیں اس کے اندر؟ ہمارے ویور کے بتائیں. ویور بھائی غصہ ہی کر کے ہمیں بتا ہی نہیں رہا. کیا یہ لال بند کھلاتے ہیں نا؟ نہیں یہ قاصد ہے. اچھا یہ قاصد ہے تو لال بند کی طرح. ہاں ہے لیکن وہ لال بند کا کلر ہوتا ہے نیلا. اچھا اچھا اچھا. اس کی پیلی گنڈی ہوتی ہیں. ٹھیک ہے. کتنے کا یہ؟ اس کو پکا لگوا یہ 100 روپے کا. ویور یہ سیاہ, میں بھائی سے پتا کرنا بھول گیا تھا, سیاہ کا جوڑا کتنے کا؟ یہ ایکچولی کبھی 8000 کا تھا.
अब ये 900 रुपए का है। व्यूवर कभी 8000 का था, आधो आध भी नहीं, ये तो पता कितना परसेंट गिर गया, 900 रुपए का है ये। और शक्ल दिखा भाई अपनी, ये तो रेट क्यों गिरा? बस दाना कहते हैं लोग। ये इनकी लड़ाई क्यों हो रही है, इनके जायदाद के पीछे हो रही है लड़ाई? किन की? ये इसके कासनी के। आप क्या चीज? जायदाद के पीछे लड़ रहे हैं ये? नहीं नहीं, इन्होंने छू लिया। शुक्रिया आपका। तो व्यूअर इसी के साथ एंड करते हैं, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।